أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرین و سامعین ڈیئر ویورز اینڈ لسنرز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین و سامعین، ایک مرتبہ جبرائیل علیہ الصلات والسلام بارگاہ مصطفیٰ علیہ السلام میں حاضر خدمت ہوئے اور پھر آسمان کی طرف دیکھا، حدیث پاک کے الفاظ ہیں، اور عرض کی کہ یا رسول اللہ، آج آسمان کا ایک ایسا دروازہ کھلا ہے کہ جو آج سے پہلے کبھی بھی نہیں کھلا۔ پھر اس کے بعد عرض کی کہ یا رسول اللہ، آج اس دروازے سے ایک ایسا فرشتہ آیا کہ جو آج سے پہلے زمین پر کبھی بھی نہیں آیا۔ اور پھر ناظرین، وہ فرشتہ بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوا اور عرض کی کہ یا رسول اللہ، ابشر بنورین، آپ کو دو نوروں کی خوشخبری ہو جو آپ سے پہلے کسی نبی کسی رسول کو عطا نہیں فرمائے گئے، دو ایسے نور کے جو آپ کی امت سے پہلے کسی امت کو عطا نہیں فرمائے گئے۔ وہ دو نور کون سے ہیں؟ فرمایا کہ سورة الفاتحہ و خواتیم سورة البقرہ، ایک تو سورة فاتحہ اور دوسرا خواتیم سورة بقرہ، کہتے ہیں سورة بقرہ کی جو آخری آیات ہیں، اور مشہور روایت کے مطابق ناظرین یہ آخری دو آیات آمن الرسول سے لے کر اخیر تک فنصرنا علی القوم الکافرین تک، یہ خواتیم سورة بقرہ کہلاتے ہیں۔ ناظرین فرمایا کہ جو اسے پڑھے گا اللہ تبارک و تعالی اسے وہ کچھ عطا فرمائے گا جو اس کے تمنائیں ہوں گی، جو اس کے ارادے ہوں گے، بشرطے کے جائز ہوں۔ تو یعنی جس مقصد کے لیے یہ پڑھا جائے اللہ تعالی اس مقصد کو پورا فرماتا ہے۔ دوسری روایت میں یہ بھی ہے ناظرین کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ اور اس میں سورہ بقرہ کی تلاوت کیا کرو۔ تو فرمایا گیا کہ جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے تو وہاں پر شیاطین، جنات اور کوئی بھی بد اثرات رہ نہیں سکتے۔ اور میں ناظرین چلتے چلتے آپ کی خدمت میں یہ بھی عرض کر دوں کہ سورہ بقرہ بہت مجرب سورت ہے، لیکن اگر کوئی سورہ بقرہ نہیں پڑھ سکتا تو خواتیم سورہ بقرہ پڑھ لے، یعنی آمن الرسول سے لے کر فنصرنا علی القوم الکافرین تک، یہ سورہ بقرہ کی آخری دو آیات ہیں، یہ سات مرتبہ فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیں۔ اور ناظرین اول آخر تین بار درود شریف پڑھ کے اپنے اوپر بھی دم کریں، اتنے پانی پر دم کر لیں کہ وہ پانی تمام گھر کے افراد پی بھی لیں اور اس پانی کو گھر کے چاروں کونوں پر آپ چھڑک بھی لیں۔ یعنی یہ بہت آسان عمل ہے، میرے خیال میں پڑھنے میں آپ کو بمشکل 2 سے 3 منٹ لگیں گے اور اس عمل میں میرے خیال میں 5 سے 10 منٹ، یعنی 6, 7, 8 منٹ تک یہ عمل آپ کا ہو جائے گا۔ تو جس کو یہ خطرہ ہو، اندیشہ ہو کہ میں کچھ کرتا ہوں کام نہیں بنتا، گھر میں عجیب و غریب معاملات ہیں، انہونے معاملات ہیں، ہر کام کے آگے دیوار نظر آتی ہے، گھر میں بچے ہیں یا گھر والے ہیں تنگ ہوتے ہیں، کوئی چیزیں نظر آتی ہیں، ایک انہونے معاملات ہوتے ہیں، تو ناظرین 7 روز تک یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ جو بھی بد اثرات ہوں گے، جنات ہوں گے، شیاطین ہوں گے، انشاءاللہ یا کوئی جادو وغیرہ کا عمل بھی ہوگا تو انشاءاللہ اس عمل سے دور ہو جائے گا۔ اور ہاں، نمازوں کی پابندی رکھیے گا، نمازوں کی پابندی میں کہوں نہ کہوں کرنی ہے، بحیثیت مسلمان کرنی ہے، نمازوں کی پابندی کیجئے اور حلال لقمے، حلال روزی کمائیے، حرام سے اجتناب کیجئے جو کہ ضروری ہے، اپنی زبان کو جھوٹ سے، غیبت سے، چغلیوں سے، وعدہ خلافیوں سے اور دیگر برائیوں سے آپ روکے رکھیں، غیبت سے آپ روک لیں، اجتناب رکھیں، سچ بولنے کی کوشش کریں، آپ دیکھیں کہ جب آپ پڑھیں گے تو اللہ رب العالمین آپ کی زبان میں کیسی تاثیر پیدا فرمائے گا۔
اللہ رب العالمین ہم سب کو سورہ فاتحہ سورہ بقرہ اور خواتیم سورہ بقرہ کی جو فیوز و برکات ہیں اللہ رب العالمین ہم سب کو اس سے مستفیض فرمائے چلتے ہیں ناظرین آج کے سبق کی جانب ہمارا جو آج کا سبق ہے وہ سورہ یوسف اور اس کی آیت نمبر 10 آیت نمبر 10 ہے مکمل آیت کریمہ آج کے سبق میں شامل ہے فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے باوضو ہو جائیں اسکرین کے سامنے موجود ہیں کلام پاک کو ساتھ رکھیں آج کا سبق نکالیں اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو نوٹ ضرور فرما لیجئے آپ کو لیے چلتے ہیں آج کے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب لغت القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين اب ناظرین یہاں پر آپ دیکھیں فاعلین پڑھیں گے اور وقف کی صورت میں فاعلین پڑھا جائے گا آخر میں علامت وقف ہے اور اندر آپ دیکھیں ناظرین کہ 10 لکھا ہوا ہے آیت نمبر 10 یہاں پر مکمل ہو رہی ہے کتنے کلمات ہیں ذرا دیکھئے قولا ایک کلمہ قائلن دوسرا من تیسرا ہم چوتھا لا تقتلو پانچوا یوسفا چھٹا پھر اس کے بعد واو ساتوہ الکو جو ہے وہ آٹھوہ فی نوہ غیابتی دسوہ الجبی گیاروہ یلتقط بارواہ بعدو تیروہ السیابتی چودوہ ان پندروہ کنتم سولوہ فاعلین سترواہ کل یہاں 17 کلمات موجود ہیں ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھیں گے بغور ملاحظہ فرمائیں قال قائل منہم قائلن میں آپ دیکھیں الف مدہ اوپر مد کی علامت مد متصل کہلاتا ہے ناظرین مد واجب بھی کہتے ہیں مد لازم بھی کہتے ہیں منیمم اسے 4 الف کی مقدار کھینچ کر پڑھنا ضروری ہے اور میکزیمم اسے جو ہے وہ 6 الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جا سکتا ہے قائلن میں لام پر دو پیش کی تنوین ہے اسے منہم کی میم کے ساتھ ملائیں گے اور میم کی آواز کو غنے کے ساتھ ادا کریں گے قائلن منہم نہیں قائلن منہم لا تقتلوا یوسفہ وَأَلْقُوهُ فِي غَيَابَتِ الْجُبِّ تاکہ نیچے زیر ہے اسے الجبی کے لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے درمیان میں صرف انہی حمزہ کو حذف کیا جائے گا اور غیابتی میں یا پر کھڑا زبر یا اور یا علیف زبر یا دونوں طریقوں سے پڑھنا درست ہے غیابتِ الْجُبِّ يَلْتَقِتْهُ بَعْدُ السیارتی بعدوں میں دوت پر پیشے سے السیارتی کی سین کے ساتھ ملائیں گے درمیان میں صرف انہیں حمزہ کو حذف کیا جائے گا سین حرف شمسیہ ہے حرف شمسیہ وہ حرف کے جس پر الف لام ہو لیکن لام کو پڑھا نہ جائے بعد السیارتی سیارتی میں را پر زبر ہے را کو پر کر کے پڑھیں گے ان کنتم فاعلین فا کھڑا زبر فا اور فا علف زبر فا دونوں طریقوں سے پڑھنا درست ہے ان کنتم فاعلین یہاں وقف کریں گے تو فاعلین پڑھیں گے چلتے ہیں کلمات کی لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمہ کی جانے سب سے پہلے آج کا سبق ہم لکھیں گے پھر اس میں جو کلمات ہیں ان میں اسماء افعال حروف کون سے ان کی نشاندہی بھی ہوگی تحقیق و ترجمہ بھی اس کریں گے قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کی جاتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه ناظرین انشاءاللہ مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں لیکن اس سے پہلے ہمیں جانا ہے بریک کی جانب آپ کہیں جائیے گا مت ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین و سامعین چلتے ہیں آج کے پروگرام کی جانب اور اعراب ہم لگا چکے ہم نے کہا وقت ضائع نہ ہو اور اب دیکھتے ہیں سب سے پہلے کہ یہاں پر اسماء کتنے ہیں کون کون سے ہیں تو ناظرین پہلا جو اسم ہے قائلن پہلا اسم ہے
ہم دوسرا. اچھا یہ ہم کے میم کے اوپر نا سکون آئے گا. میم کے اوپر سکون آئے گا. تو دوسرا اسم ہے ہم ضمیر. اچھا جی اب تیسرا اسم ہے یوسفہ, اور یہاں پر ہو ضمیر ہے تو یہاں پر بھی نمبر دو ہم لگائیں گے. چوتھا غیابتی, اور پانچواں جب. اچھا جی ہو ضمیر ہے تو یہاں پر نمبر دو آئے گا. بعدو چھٹا, سیارتی ساتواں, اور فاعلین آٹھواں. کل یہاں پر آٹھ اسماں ہیں. تو چلے ہم یہاں لکھتے ہیں. پہلا ہم ہو, دو ضمیریں ہم ہو اور کنتم. ہم ہو اور کنتم, تو یہاں پر بھی ہم نمبر دو لکھ دیتے ہیں. اور دوسرا اسم ہے قائل, تیسرا اسم ہے یوسف, چوتھا اسم ہے غیابتی, پانچواں اسم ہے الجب, چھٹا اسم ہے بعدو, ساتواں اسم ہے السیارتی, آٹھواں اسم ہے فاعلین. ناظرین و سامعین, آٹھ اسماء ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ افعال کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. قالا پہلا فعل, لا تقتلوا دوسرا, القوا تیسرا, یلتقط چوتھا, اور کنتم ضمیر نہیں ہوگی ناظرین, یہ تھوڑا سا غلط ہو گیا ہے, اس کو ہم یہاں سے بھی ہٹا دیتے ہیں. کنتم تو فعل ہے, میرے دماغ میں انتم تھا تو اس لیے میں نے یہاں لکھ دیا, تو یہ غلط لکھ دیا. اچھا جی چوتھا فعل, پانچواں فعل ہے کنتم. نمبر ایک قالا, نمبر دو لا تقتلو, نمبر تین القو, اور نمبر چار یلتقط. اور نمبر پانچ کنتم. یہ ہو گئے افعال. اب ہم دیکھتے ہیں ناظرین کہ حروف کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا ہے من, دوسرا واو, تیسرا فی, چوتھا ان. من, دوسرا واو, تیسرا فی, چوتھا ان. آٹھ اسماء ہیں, تین پانچ افعال ہیں. آٹھ اور پانچ تیرہ, اور ناظرین چار حروف ہیں. تو کل ملا کر کتنے کلمات ہو گئے؟ کل ملا کر سترہ کلمات ہو گئے. اب جلدی سے آ جائیے ناظرین ان کی تحقیق اور ترجمے کی جانب.
پہلا اسم ہے ہم جمع مذکر غائب کی ضمیر ہے جمع مذکر غائب کی ضمیر متصل ہو یا منفصل ہو ہم کی شکل میں ہوتی ہے متصل ہونے کی صورت میں بعض اوقات ہم کی شکل میں بھی ہوتی ہے اور ناظرین ہم یا ہم ہو اس کا معنی وہ سب ان سب انہیں ہو واحد مذکر غائب کی ضمیر ہے واحد مذکر غائب کی ضمیر متصل ہو تو ہو کی شکل میں بعض اوقات ہی کی شکل میں منفصل ہو تو ہوا کی شکل میں جب ہم کہتے ہیں ہو تو پیش الٹا پیش دونوں مراد ہو سکتے ہیں اور جب ہم کہتے ہیں ہی ناظرین تو زیر اور کھڑی زیر دونوں مراد ہو سکتے ہیں تو ہوا ہو یہی اس کا معنی ہوگا وہ اس اس قائل قائلن یہ اس میں فاعل کے وزن پر ہے فاعلن فاعلن کے وزن پر ہے تو اس میں فاعل وہ اسم جس میں فاعلیت والا معنی پایا جائے قائل کہتے ہیں کہنے والا قائل کہنے والا اچھا اب ناظرین ہمارے یہاں بھی جو ہے وہ یہ بات استعمال ہوتی کلمہ استعمال ہوتا ہے مثال کے طور پر آپ نے کوئی ایسی بات کی جس کی میں تائید کرتا ہوں تو میں کہوں گا یار میں بھی اس بات کا قائل ہوں یعنی یہ بات میں بھی کہنے والا ہوں کہ یہ بات ایسی ہی ہے تو قائل ہمارے یہاں اردو میں استعمال ہوتا ہے کسی کی تائید کرنے میں یوسف یوسف علیہ السلام کا نام نامی ہے غیابتی غیابت کا معنی ہے گہرائی غیابت کا معنی ہوتا ہے گہرائی اچھا ناظرین اس کے بعد ہے الجب جب کا معنی ہے کنواں جب کا معنی ہے کنواں بعدو کا معنی کسی چیز کا بعض حصہ اور یہ ہم عام طور پر اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں میں نے کئی افراد کو دعوت دی تھی بعض افراد آئے تو یہ بعض یعنی کسی بھی چیز کا کچھ حصہ تو اسے باز کہتے ہیں سیارہ سیارہ ویسے عام طور پر ناظرین عربی میں گاڑی کو بھی کہا جاتا ہے لیکن یہاں پر سیارہ سے مراد مسافر مسافر قافلہ جو ہے چونکہ ناظرین یہ بھی مسافر جو چلتے رہتے ہیں تو اسی وجہ سے ان کو بھی سیارہ سے تعبیر کیا گیا ہے پھر اس کے بعد ناظرین فاعلین فاعلین جمع ہے فاعل کی فاعل کہتے ہیں کام کرنے والا فاعلین اور فاعلون دو جمع آتی ہیں اس کا معنی ہوگا کام کرنے والے چلتے ہیں افعال کی جانب قال فعل ماضی معروف صیغہ واحد مذکر غائب اس کا معنی ہے اس نے کہا قال یقول قولا قول مصدر ہے اس کا معنی ہے بات یہ بھی عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں لا تقتلوا فعل نہیں حاضر معروف صیغہ جمع مذکر حاضر فعل نہیں وہ فعل جس میں کسی کام کے کرنے سے روکا جائے اس کا معنی ہوگا لا تقتلوا قتل مت کرو تم سب قتل نہ کرو یا آپ سب قتل نہ کریں قتل یقتلوا قتلن اس کا جو مصدر آتا ہے وہ آتا ہے قتل قتلن قتل تو یہ عام طور پر ناظرین ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں القو القو فعل ماضی معروف صیغہ جمع مذکر بلکہ یہاں پر ناظرین یہ القو جو ہے یہ فعل امر ہے فعل امر حاضر معروف صیغہ جمع مذکر حاضر اور فعل امر وہ فعل کہ جس میں کسی کام کے کرنے کا حکم دیا جائے تم سب ڈالو یا تم ڈال دو ان میں سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں یلتقط اصل میں تھا یلتقطو لیکن جواب امر ہے دیکھیں القو امر آیا تو یہ جواب امر ہے تو اسی لیے آخر ساکن ہوا یا تثنیہ یا جمع کا نون ہوتا ہے تو وہ حذف ہوتا ہے تو یہ آخر ساکن ہوا تا کو سکون دیا یلتقط ہوا تو یہ یلتقط فعل مضارع معروف صیغہ واحد مذکر غائب اس کا معنی ہے کہ وہ اٹھاتا ہے یا وہ اٹھائے گا اور یہاں پر اس کا معنی ہوگا وہ اٹھا لے گا کیونکہ یہ جواب امر ہے کنتم فعل ماضی معروف کے وزن پر صیغہ جمع مذکر حاضر یہ فعل ناقص ہے فعل ناقص وہ فعل جس میں فعل کی تمام خصوصیات نہ پائی جائیں کچھ اسم کی بھی علامت خصوصیات پائی جائیں اس کا معنی تم ہو یا تم سب ہو ان میں سے دونوں معنی کر سکتے ہیں من کا معنی ہے سے اور عام طور پر من وعن ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں من وعن اس کے بعد واو ہے واو کا معنی اور فی کا معنی میں ان کا ان جو ہے ناظرین ان کا معنی ہے اگر اور ان شرط کے لیے آتا ہے شرط اسے کہتے ہیں جو کسی نہ کسی شے پر معلق ہو تو اس کا پھر جواب شرط بھی ہوتا ہے اس کا جواب شرط بھی ہوتا ہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے ناظرین کہ یہ یلتقط یہ جواب شرط بن جائے کیونکہ ان کنتم مؤمنین عام طور پر شرط پہلے آتی ہے جواب شرط بعد میں ہوتا ہے لیکن بعض اوقات جواب شرط ناظرین پہلے بھی آ سکتا ہے جب قرینہ موجود ہو تو یہ بھی عین ممکن ہے کہ یہ جواب شرط ہو اور اس وجہ سے بھی یہ تو آخر میں ساکن ہو 17 کلمات میں کل 5 کلمات ایسے ہیں جو بالعموم ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں نمبر 1 قائل نمبر 2 بعض نمبر 3 قال میں قول نمبر 4 لا تقتلوا میں قتل نمبر 5 من میں من وعن آئیے حروف کو آپس سے ملا کر کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ کلامی آیت کیسے بنا کرتے ہیں ملاحظہ فرمائیں
قاف علی زبر قال لام زبر اللہ قالا قاف علی زبر قا حمزہ زیر ای لام میم دو پیش لم من ننزر من ہا میم پیش ہم قا علم من ہم لام علی زبر اللہ تا قاف زبر تق تا پیش تو لام وا پیش لو لا تقتلو یا وا پیش یو سین پیش سو فا زبر فا یو سو فا واو زبر وا حمزہ لام زبر القاف وا پیش کو ہا پیش ہو وا القوہ فا یا زیر فی غین زبر غا یا علی زبر یا یا کھڑ زبر یا با زبر با تا لام زیر تل جا جیم با پیش جب با زیر بی غیا بتل جب بی یا لام زبر یل تا زبر تا قاف تا زیر قط ہا پیش ہو یل تقط ہو با عین زبر با دوات سین پیش دوات سین پیش دس سین یا زبر سی یا علی زبر یا را زبر را تا زیر تی با دس سی یا روتی حمزہ نون زیر ان کاف نون پیش کن تامین پیش تم کن تم فا کھڑا زبر فا یا فا علی زبر فا عین زیر ای لامیہ زیر لی نون زبرنا فا علینا یہاں وقف کریں گے تو فا علین پڑھیں گے چلتے ہیں تلاوت کی جانب سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ سماعت فرمائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف وألقوه في غیابۃ الجب وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين اب ہم پڑھیں گے ناظرین حدر کے ساتھ قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب بعض في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين اب ہم پڑھیں گے تدویر کے ساتھ جس طرح فرض نمازوں میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين آمنت بالله صدق الله العظيم تلاوت مکمل ہے ناظرین انشاءاللہ مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب کہیں جائے گا مت ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین و سامعین چلتے ہیں آج کے پروگرام کی جانب اور تلاوت کے مکمل ہونے کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا فرسٹ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب تفہیم القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ ہے سب سے پہلے آپ کو لیے چلتے ہیں حرف بہ حرف لفظ بہ لفظ ترجمے کی جانب قالا کہا قائل کہنے والے نے من سے ہم ان لا تقتلو تم قتل نہ کرو یوسف یوسف علیہ السلام کو وا اور الکو تم ڈال دو ہو اسے فی میں غیابتی گہرائی الجب بھی کوئیں یلتقت اٹھا لے گا ہو اسے بعدو کوئی السیارتی مسافر ان اگر کن تم ہو فاعلین کرنے والے آئیے ناظرین چلتے ہیں آسان فہم با محاورہ ترجمے کی جانب قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا یوسف کو قتل نہ کرو اور اس کو کسی اندھے کوئے کی گہرائی میں ڈال دو ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا یوسف کو قتل نہ کرو اور اس کو کسی اندھے کوئے کی گہرائی میں ڈال دو اس کو کوئی قافلہ اٹھا لے گا اگر تم کچھ کرنا ہی چاہتے ہو تو اس طرح کرو ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا یوسف کو قتل نہ کرو اور اس کو کسی اندھے کوئے کی گہرائی میں ڈال دو اس کو کوئی قافلے والا اٹھا لے گا اگر تم کچھ کرنا ہی چاہتے ہو تو اس طرح کرو ناظرین یہ آسان فہم با محاورہ ترجمہ اب آئیے چلتے ہیں تفسیر کی جانب کہ اس میں
کیا فرمایا جا رہا ہے اور ہم تفصیل عرض کر رہے ہیں ناظرین آیت نمبر تین کی نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک هذا القرآن وان کنت من قبل لمن الغافلین ہم آپ کو اس قرآن کی وحی کے ذریعے سب سے حسین قصہ سناتے ہیں اور بے شک آپ اس سے پہلے بے خبر تھے اب ناظرین جو یہاں پر فرمایا نا احسن القصص اس فرمان کی وجوہات کیا ہیں سورہ یوسف کو احسن القصص فرمانے کی متعدد وجوہات مفسرین نے بیان فرمائی ہیں ایک وجہ یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام کے واقعے میں جس قدر حکمتیں ہیں اور جس قدر عبرت انگیز واقعات ہیں اتنے عبرت انگیز واقعات کسی اور صورت میں نہیں ہیں قرآن مجید میں یہاں فرمایا ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 111 میں بھی کہ لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ بے شک ان کی قصوں میں عقل والوں کے لیے نصیحت ہے یہ بھی کہا گیا کہ یوسف علیہ السلام کے قصے کو احسن القصص فرمایا اس لیے کہ یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کے ساتھ انتہائی حسن سلوک فرمایا ان کی دی ہوئی اذیتوں پر صبر فرمایا اور جب یوسف علیہ السلام کو اقتدار ملا اور وہ ان سے بدلہ لینے پر ہر طریقے سے قادر ہوئے تو آپ نے معاف فرما دیا لا تثریب علیکم اليوم سورہ یوسف آیت نمبر 92 آج کے دن تم پر کوئی ملامت نہیں جاؤ تم میری طرف سے معافی ہے اور یہ بھی کہا گیا کہ اس سورہ میں انبیاء صالحین شیاطین جنات انسان جانوروں اور پرندوں کا ذکر ہے اور اس میں بادشاہوں تاجروں علماء جاہلوں مردوں اور خواتین کی سیرت اور ان کی طرز زندگی کا بیان ہے اور عورتوں کے بعض اوقات ناظرین یہاں پر عورتوں کے حوالے سے بھی کئی اذکار یہاں پر موجود ہیں اور پھر اس میں توحید رسالت فقہی احکامات خوابوں کی تعبیر سیاست معاشرت اور تدبیر معاش کا بیان ہے اور ان تمام فوائد کا بیان ہے جس سے دین اور دنیا کی اصلاح ہو سکتی ہے اس میں حسن اور عشق کی ایک داستان بھی ہے اور محبوب اور محب کا ذکر بھی ہے اہل معانی نے یہ بیان فرمایا کہ اس سورت کو احسن القصص اس لیے فرمایا کہ اس سورت میں جتنے لوگوں کا ذکر ہے ان سب کا مآل سعادت والا ہے یعنی بھائیوں کا جو ذکر ہے یوسف علیہ السلام کی بڑا ظلم کیا لیکن آخر میں یوسف علیہ السلام نے معافی فرما دیا اور وہ سب اللہ کے نیک بندے بھی بن گئے اور سب کا انجام نیک اور عاقبت بخیر ہے یوسف علیہ السلام ان کے والدین ان کے بھائی اور عزیز مصر کی بیوی آپ دیکھیں سب کا مال نیک ہے وہ بادشاہ بھی یوسف علیہ السلام پر ایمان لے آیا اور اس نے اسلام لا کر اچھے اعمال کیے اسی طرح جس ساقی نے خواب کی تعبیر پوچھی تھی جیل میں اور جو یوسف علیہ السلام کے واقعے میں شاہد تھا سب کا نیک انجام ہوا اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے اس سورہ کو احسن القصص فرمایا اس واقعے کو یہ فرمایا کہ سب سے بہترین واقعہ ہے پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اذ قال یوسف لابیہ آیت نمبر 4 میں کہ جب یوسف نے اپنے باپ سے کہا کہ یا ابتی انی رائیت احد عشر کوکبا کہ میرے والد بے شک میں نے 11 ستاروں کو دیکھا والشمس والقمر سورج اور چاند کو دیکھا رائیتہم لی ساجدین میں نے دیکھا کہ وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں اب ناظرین اس میں کیا مراد ہے کیا چیزیں سجدہ کر رہی تھی سورج چاند ستارے کیوں اس کی تعبیر کیا تھی اور پھر خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے بھی انشاءاللہ ناظرین قرآن کریم کی ان آیات کے ضمن میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا لیکن انشاءاللہ اگلے پروگرام میں تفسیر کے سیگمنٹ میں اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا آپ کو لیے چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب قرآن سب کے لیے یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے دنیا بھر سے آپ ہمیں کالز کر سکتے ہیں اسکرین پر نمبر ڈسپلے ہیں آپ کا تعلق پاکستان سے باہر دنیا کی کسی خطے کسی ملک سے اٹھائیے اپنے فونس ڈائل کیجیے نمبرس کو اور جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو دیکھتے ہیں اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ کون ہے السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی سبق و ترجمہ سنائیے جی آپ کو بہت بہت جمعہ مبارک ہو خیر مبارک ہو آپ سب کو بھی تمام دیکھنے والوں کو سننے والوں کو بہت بہت مبارک ہو سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين اچھا بعض السيارة اس کو ذرا درست پڑھ لیجیے گا جی ترجمہ سنائیں ان میں سے ایک کہنے
सुनाइए। उनमें से एक कहने वाले ने कहा, यूसुफ को कत्ल ना करो, वो उसको किसी अंधे कुएं की गहराई में डाल दो, उसको कोई कफ वाला उठा ले, अगर तुम कुछ करना ही चाहते हो तो इस तरह। जज़ाकअल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी सुनाइए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارات إن كنتم فاعلين. باقی مسئلہ آپ نے صحیح پڑھا، غیابتی اور سیارتی میں با کو اور روا کو کھینچ کے نہیں پڑھنا، غیاباتی نہیں سیاراتی نہیں، غیابت الجبی اور بعد السیاراتی، اس کو ذرا ٹھیک کر لیجیے گا، بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کہاں سے؟ مفتی صاحب سے، بخاری سے۔ سنائیے۔ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال قائل منهم لا قائل منهم نہیں ہے، قائل منهم، میم کی آواز آئے گی، قائل منهم لا تقتلوا يوسف والقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة ان كنتم فاعلين۔ اور ان میں سے کہنے والے نے کہا کہ یوسف کو قتل کر دو اور اس کو کسی اندھے کنویں کی گہرائی میں ڈال دو، اس کو کوئی کافر والا اٹھا لے گا، اگر تم کچھ کرنا ہی چاہتے ہو تو اس طرح کرو۔ اچھا، کہنے والے نے کہا یوسف کو قتل نہ کرو، قتل آپ نے کہا قتل کرو، قتل نہ کرو، ٹھیک ہے۔ اور باقی یہ کہ ایک لہ میں پڑھنے کی کوشش کریں، توڑ توڑ کر نہ پڑھیں۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی میری بہن، سبق کو ترجمہ سنائیے گا۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف والقوه فی غیابۃ الجب يَلْتَقِطْهُ بَعْضُ السَّيَّارَاتِ إِن كُنْتُمْ فَاعِلِينَ۔ ان میں سے کہنے والے نے کہا یوسف کو قتل نہ کرو اور اس کو کسی اندھے کنویں کی گہرائی میں ڈال دو، اس کو کوئی قافلے والا کھا لے گا، اگر تم کچھ کرنا ہی چاہتے ہو تو اس طرح کرو۔ جزاک اللہ خیر۔ سیارتی کو ذرا صحیح کر لیجیے گا، سیارتی، ٹھیک ہے۔ بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو قرآن کریم کی تمام برکات اور فیوز سے مستفیض فرمائے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ جی کہاں سے؟ سائیوال سے۔ جی سنائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف والقوه فی غیابت الجب یلتقطه بعض السیارۃ ان کنتم فاعلین۔ ان میں سے کہنے والے نے کہا یوسف کو قتل نہ کرو اور اس کو کسی اندھے کنویں کی گہرائی میں ڈال دو، اس کو کوئی قافلے والا اٹھا لے گا، اگر تم کچھ کرنا چاہتے ہو۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام انکل، مکھن آپ کا سر۔ مجھے آپ کی آواز بالکل نہیں آ رہی، کنٹرول روم سے گزارش ہے کہ ان کی آڈیو ذرا بڑھا دیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کہاں سے؟ نوکشا سے۔ جی سنائیے سنائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف والقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة ان كنتم فاعلين۔ اب اس کی پریکٹس کیجیے گا، انشاءاللہ بار بار پڑھیں گی تو آپ کا پڑھنا درست ہو جائے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ ناظرین و سامعین، اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا۔ یہ پروگرام جسے آپ روزانہ علاوہ ہفتے اتوار کے سے پہلے 4 بجے سے لائیو اور پاکستانی وقت کے مطابق صبح 7 بجے سے ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں دیکھا کرتے ہیں، فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ qsas@arqtv.tv اور ہاں یوٹیوب پر آپ اسے قرآن سنیے سنائیے کے نام سے ضرور سرچ کیجیے اور اس پروگرام سے مستفیض ہوں، اور صرف خود مستفیض نہ ہوں بلکہ اوروں کو بھی ترغیب دیجیے۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں سیم ٹائم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی اور ARYQ TV کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔